ماشاءاللہ جزاک اللہ بڑی خوبصورت انداز میں حافظ قاری محمد امام صاحب قرآن پاک کی تلاوت کے ساتھ ہم سب کے دلوں کو منور کر رہے تھے۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ کریم کی اللہ حافظ قاری امام صاحب کے علم و عمل میں ذوق شوق آواز میں مزید برکت عطا فرمائے اور اسی طرح آخری سانس تک آپ اللہ کے بابرکت کلام کی تلاوت کرتے رہیں اور اپنے سینوں کو منور فرماتے رہیں۔ جزاک اللہ جزاک اللہ۔ دوستان گرامی، یہ ایمان والوں کی شان بیان کی گئی، وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، کہ جب ایمان والوں پر قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے تو ان کے ایمانوں میں مزید تقویت پیدا ہوتی ہے۔ روحانیت، یقین والے، جو ایمان والا ہے وہ اس کو بڑا لطف آتا ہے۔ یہ کلام ہی ایسی ہے کہ جتنی دفعہ اس کو پڑھا جائے ہر دفعہ ایک نیا سکون اور جو ہے اطمینان دل کو نصیب ہوتا ہے۔ اللہ کے ذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ کے ذکر سے دل کو اطمینان حاصل ہوتا ہے۔ تو اللہ کریم ہم سب کو ذوق و شوق کے ساتھ قرآن پاک کو پڑھنے کی، سمجھنے کی سمجھ پر، اس کے احکامات پر اللہ کریم ہم سب کو عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے اس محفل پاک کے بہت ہی پیارے سلاخ، انہوں نے ابھی جاب پہ بھی جانا ہے، یہ ان کی مہربانی، اللہ ان کو قدم قدم پر لاکھوں نیکی عطا فرمائے۔ اکثر قرب و جوار کی موافق میں آپ ان کو سماعت فرماتے رہتے ہیں، اللہ نے بڑی عزت عطا فرمائی ہے سرکار کی نعت کے صدقے میں۔ تو میں سلسلہ نعت شروع آپ ہی سے کروں گا، آپ کا حکم ہے کہ میں نے جانا ہے۔ تو حضرت دار حسین رحمت اللہ تعالی اللہ کے درویش گزرے ہیں، اور یہ کلیام شریف میں ہے جی، بابا فضل کلیامی رحمت اللہ تعالی کے جو ہے آپ کے قرب و جوار میں آرام فرما رہے ہیں، ان کا لکھا ہوا خوبصورت کلام اس کے ساتھ میں قاری آصف رضا سیفی صاحب، آپ کو میں نعت پاک کے لیے دعوت دوں گا۔ بابا لال حسین صاحب فرماتے ہیں کہ زال ذکر رسول کریم والا، زال ذکر رسول کریم والا، کرن نال تازہ ایمان ہوندا، جتے پڑھن درود حضور اتے نس جاندا دھور شیطان ہوندا، آون فلک تھی ملک نزول کر کے راضی بندیا اوپر رحمان ہوتا، لال حسین جڑے غافل درود کو سمجھو وچ ایمان نقصان ہوتا۔ آپ لکھتے ہیں کہ تے تکیہ کسی نے نہ کیا سوہنا، تے تکیہ کسی نے نہ کیا سوہنا، پہلے یوسف کی ماہ کی نان آیا، عاشق اس تے بیٹی تیموس کی سی، یارو نبی تے عاشق رحمان، نبی نے عاشق رحمان آیا، یوسف بادشاہ مصر دے تخت دا سی، احمد بادشاہ ہر دو جہان آیا، لال حسین یوسف مصر والے آنو دسن نبی کریم دی شان۔ بڑے ہی ادب کے ساتھ میں گزارش کروں گا حافظ قاری حسن رضا سیفی صاحب، آپ مائک پر تشریف لائے اور اپنی خوبصورت آواز میں حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیۂ ناشئ پیش فرمائیں۔ نعرہ تکبیر،